مدینہ میں پیدا ہونے والے مدینہ شہر میں بسنے والے حضرت عثمان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں لوگوں میں چھوٹا سا تھا 7-8 سال کی عمر تھی میرے پانی پاک کے غلاموں ایک دفعہ میں نے دیکھا مدینہ شہر ہمارے محلے میں ایک یہودی اپنے مکان پر چڑھ گیا مکان پر چڑھ کے شور مچانا شروع کر دیا لوگ ڈر کے مارے باہر آ گئے اس کو کیا ہو گیا کوئی کہتا ہے وہ ظالم کیا ہو گیا کیوں شور کر رہا ہے وجہ کیا ہے تیرے ساتھ کون سی مصیبت پیش آ گئی کون سا معاملہ پیش آ گیا کہ آج تو شور شرابا کر رہا ہے حضرت عثمان بن ثابت کہتے ہیں میں بھی چھوٹا سا بچہ سمجھدار ہوتا ہے اور پہلے زمانے کے بچے تو اور بھی زیادہ سمجھدار جلدی سمجھدار ہو جایا کرتے تھے حضرت عثمان بن ثابت کہتے ہیں لوگوں جب میں بھی قریب ہوا لوگ بھی قریب ہے وہ اپنے کوٹھے کی چھت پر چڑھ کے اعلان کرتا ہے اے لوگوں تمہیں آج وہ خبر دے رہا ہوں بنی اسرائیل سے آج نبوت نکل چکی ہے آج وہ پیارے نور محمد والا نور ستارہ طلوع ہو چکا ہے قد فقالت طلع اللیل نجم احمد الذی ولد بی آج وہ ستارہ طلوع ہو چکا ہے جس ستارے کی برکتوں کا اعلان پہلے نبی کرتے گئے ہیں بولیے راتی روز دیکھنے میں ستارے وہ نور ہیں یا مٹی ہیں نور ہے نا تو وہ یہودی کہہ رہا ہے کہ طلع اللیل نجم احمد الذی ولد بی لوگوں آج وہ نور والا ستارہ طلوع ہو گیا ہے میں نے کہا وہ یہودی کو کس نے بنایا تھا 360 میل دور بیٹھ کر نبی تو مکہ میں پیدا ہوئے ہیں مکہ میں جلوہ گر ہوئے ہیں 360 میل دور بیٹھے ہوئے مدینہ میں یہودی کو کس طرح خبر ہو گئی ارے جو رب یہودیوں کو اپنے نبی کے بارے میں خبردار دور بیٹھ کر بٹھا کر کر سکتا ہے وہ امت کے بارے میں اپنے نبی کو بھی کر سکتا سامنی جی وقار اللہ نے قرآن فرمایا قد جاکم من اللہ نور تاکید تمہارے پاس آ گیا شان والا نور بن کے آ گیا حضرت عثمان بن ثابت منبر پر بیٹھ کر نبی کے سامنے فرما رہے ہیں سونیا اللہ نے آپ کو ایسا حسن و جمال والا بنایا ہے کہ آج دن تک کسی مائی نے آپ جیسا نہیں جنا ہے نہیں فرمایا کہ نہیں اسامی صاحب یہ تو کیا کہہ رہا ہے نہیں روکا نہیں تو پتا چلا جو نبی کی شان بیان کرتا ہے اسے نبوت کی دعائیں ملتی ہیں رسول کی دعائیں ملتی ہیں تو اس لیے ہم بھی شانیں بیان کر کے نبی کی دعائیں لینا چاہتے ہیں تو شان